الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان المبارک کا عظیم اور بابرکت مہینہ آیا اور چلا گیا، بے شمار رونقیں اور بے شمار نعمتیں اور بے شمار اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں لے کر آیا تھا اور ہمارے درمیان سے رخصت ہو گیا. مسلم محلوں میں جو رونق تھی وہ بھی جاتی رہی، مسجدوں کی جو آبادی تھی وہ بھی اب کم ہو گئی. اس طرح سے بے شمار نعمتیں لے کر وہ رخصت ہو گیا. اب کسی کے گھر میں اتنے انواع و اقسام کے کھانے اور اتنا سامان نہیں بنے گا الا یہ کہ کسی کے ہاں کوئی مہمان ہو، ورنہ عام روٹین میں عام حالات میں دسترخوان پر اتنی نعمتیں نظر نہیں آئیں گی جو رمضان کے مہینے میں نظر آتی. چھوڑ کر کیا گیا ہے رمضان کا مہینہ، ہمیں دے کر کیا گیا ہے، اس پر ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے کہ جو کچھ اس نے ہمیں عطا کیا ہے کیا ہم نے اس کو سنبھال لیا ہے، ہم نے اس کو رکھ لیا ہے، کیا ہم اب اس کی نگرانی کریں گے. یہ ہے سوچنے کا مقام. رمضان کیا دے کر گیا ہے؟ رمضان سب سے بڑی چیز تقویٰ دے کر گیا ہے. اللہ نے فرمایا تھا قرآن مجید میں، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، تم پر روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں تاکہ تم متقی بن جاؤ. تقوی، پرہیزگاری، برائیوں سے بچنا، تقوی کسے کہتے ہیں؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے متعدد آیات میں تقوی کا ذکر کیا ہے. کہیں متقیوں کی صفات بیان کی ہیں اور کہیں تقوی کی فضیلت بیان کی ہے. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين
وآت المال على حبه وذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی صفات بیان کی ہے. آخر میں کہا ہے یہی ہیں وہ لوگ جو سچے ہیں اور یہی ہیں وہ لوگ جو متقی ہیں. کون لوگ ہیں؟ فرمایا گیا کہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب. مشرق و مغرب کی طرف چہرہ کر لینا یہ کوئی اہم چیز نہیں ہے. یہود اور نصارہ لڑتے تھے اس بات پر کہ مسجد اقصیٰ کا ایک حصہ ان کا قبلہ تھا اور دوسرا حصہ نصارہ کا قبلہ تھا. اسی پر لڑائی ہوتی رہتی تھی. اور پھر جب مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ قرار پایا تو اس پر اعتراضات تھے کہ ایسا کیوں کیا ان لوگوں نے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگوں تم اس پر جھگڑ رہے ہو کہ قبلہ ادھر ہو یا ادھر ہو. یہ قبلے کی کا قانون جو ہے اس کا مقصد تو صرف یہ ہے کہ مرکزیت قائم ہو جائے. سارے لوگ اللہ کی عبادت ایک جانب متوجہ ہو کر کریں. اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. اصل جو نیکی ہے وہ کیا ہے؟ اصل نیکی یہ ہے ولکن البر من آمن باللہ. اصل نیکی یہ ہے کہ اللہ پر ایمان لائے. والملائکت والکتاب والنبیین. اللہ کے فرشتوں پر ایمان لائیں, کتاب پر ایمان لائیں, نبیوں پر ایمان لائیں. وآت المال علی حبه ذوی القربی والیتامی والمساکین وابن السبیل. اور جس مال سے تمہیں محبت ہے اسی مال میں سے تم یتیموں, قرابت داروں, مسکینوں اور مسافروں کی مدد کرو. تو جو لوگ یہ کار خیر انجام دیتے ہیں وہ متقی ہیں. جو وعدہ کیا ہے اسے پورا کرو, نماز ادا کرو, زکوٰۃ ادا کرو. تنگی میں, راحت میں صبر کرو. مصائب آ جائیں تو چیخو چلاؤ نہیں, شکوہ شکایت نہیں, بلکہ کیا ہے؟ صبر کرو. اور اسی کے ساتھ اللہ نے فرمایا اولئک الذین صدقوا. یہی ہیں وہ لوگ جو سچے ہیں اور یہی ہیں وہ لوگ جو متقی ہیں. اولئک هم المتقون. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں متقیوں کی صفات بیان کی ہے کہ جن میں یہ خوبیاں ہوں گی کہ وہ اللہ کی توحید کے قائل ہوں گے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے, کامل ایمان اللہ کی ذات پر رکھیں گے, کتاب پر ایمان رکھیں گے, فرشتوں پر ایمان رکھیں گے, نبیوں پر ایمان رکھیں گے, غریبوں کا خیال رکھیں گے, ان کی مدد کریں گے, نماز کی پابندی کریں گے, وعدے کو وفا کریں گے. اور تنگی اور راحت میں ہر حال میں صبر کا دامن نہیں چھوڑیں گے, ثابت قدم رہیں گے اللہ تعالیٰ کے دین پر. کیسی ہی مشکلیں کیوں نہ آ جائیں, کتنے ہی حالات خراب کیوں نہ ہوں, جن لوگوں کے اندر یہ صفات ہیں, یہ خوبیاں ہیں, یہی ہیں وہ لوگ جو سچے ہیں, یہی ہیں وہ لوگ جو متقی ہیں. تو رمضان کا مہینہ
ہمیں تقوی کی نعمت دے کر گیا ہے، پرہیزگاری کی نعمت دے کر گیا ہے، اس کی حفاظت کرنی. اس کی حفاظت کیسے ہوگی؟ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا تقوی ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک سے بچنا تقوی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، آپ کی اطاعت و فرما برداری، تمام امور میں یہ تقوی ہے. اللہ تعالیٰ کی کتاب پر ایمان اور پھر اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پر عمل کرنا، اس کی دعوت دینا، یہ تقوی ہے. ایمانداری کے ساتھ زندگی گزارنا، بے ایمانی سے بچنا، یہ تقوی ہے. کسی کو نقصان نہ پہنچانا، چاہے مالی ہو یا جسمانی، یہ تقوی ہے. جھوٹ، غیبت، چغلی سے اجتناب کرنا، بچنا، یہ تقوی ہے. لوگوں کے کام آنا، ان کی مدد کرنا، یہ تقوی ہے. پانچ وقت پابندی سے نماز پڑھنا، یہ تقوی ہے. مال پر زکوٰۃ فرض ہو جائے تو پوری پوری زکوٰۃ نکال دینا، یہ تقوی ہے. حج فرض ہو گیا ہے، اس کی ادائیگی کرنا بلا دکھاوا اور ریا کے، یہ تقوی ہے. دینی تمام معاملات میں ریاکاری سے بچنا، دکھاوے سے بچنا، یہ تقوی ہے. کسی کی مدد کر کے اس پر احسان نہ جتلانا، یہ تقوی ہے. مسجدوں کی حاضری، مستقل حاضری، جماعت میں حاضر ہونا، جماعت سے نماز کی پابندی کرنا، یہ تقوی ہے. اپنے بچوں کے حقوق ادا کرنا، بیوی کے حقوق ادا کرنا، والدین کے حقوق ادا کرنا، یہ تقوی ہے. گویا کہ ایک مسلمان کی پوری زندگی اگر اسلامی شریعت کی روشنی میں گزرتی ہے تو یہ تقوی کی زندگی، پرہیزگاری کی زندگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مقابلے کسی کی بات کو بھی قبول نہ کرنا، یہ تقوی ہے. سنتوں کو اہمیت دینا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنے سامنے رکھنا اور اسی کی روشنی میں اپنے مسائل کا حل تلاش کرنا، یہ تقوی ہے. میرے بھائیو، یہی تو روزہ ہمیں دے کر گیا ہے. بھوک اور پیاس کیا ہوتی ہے، اس کا احساس دلا کر گیا ہے. اس لیے بھوکوں کی بھوک دور کرنا، پیاسوں کی پیاس دور کرنا، یہ تقوی ہے. بھوکے لوگوں کا پیٹ بھرنا، ان کا خیال رکھنا، ان کی مدد کرنا، ان کے ساتھ خیر خواہی کرنا، یہ تقوی ہے. تو میں نے عرض کیا کہ پوری زندگی اسلامی شریعت کی روشنی میں گزارنا، یہ تقوی ہے. وراثت میں، میراث میں جن کے حقوق بنتے ہیں ان کے حقوق کی ادائیگی صحیح طور پر کر دینا، یہ تقوی ہے. اور زمین پر بسنے والے لوگوں کے کسی بھی طرح کے معاملات میں انصاف کی بات کہنا، یہ تقوی ہے. چاہے قرابت دار کے خلاف ہی کیوں نہ چلی جائے، لیکن حق بات کہنی ہے، صحیح بات کہنی ہے، سچی بات کہنی ہے، سچائی اور صداقت پر قائم رہنا، یہ تقوی ہے. سچائی اور صداقت کے راستے پر چلنا، یہ تقوی ہے. میرے بھائیو، تقوی ایک شاہراہ ہے، ایک راستہ ہے، لیکن خاردار ہے، کانٹوں دار ہے، کانٹے لگے ہوئے ہیں. اس راستے پر چلنا ہے اور وہی راستہ جنت کو جا رہا ہے.
وہی راستہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کا راستہ ہے، وہی راستہ نجات کا راستہ ہے، اس راستے پر اپنے آپ کو بچا کر نکال لے جانا، اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر کہ کوئی کانٹا کپڑے میں نہ لگ جائے، الجھ نہ جائے آدمی، نکل جانا وہاں سے، یہ تقویٰ۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم اس دنیا کی رنگینیوں کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، دنیا میں ہیں، دنیا بڑی رنگین ہے، اس کی رنگینیوں کو پسے پشت ڈال کر شیطان مردود کی کوششوں کو ناکام بنا کر زندگی گزارنے کا نام تقویٰ ہے، فضول خرچیوں سے بچنے کا نام تقویٰ ہے، اور جس نے اپنی زندگی میں تقویٰ کو داخل کر لیا وہ یقیناً کامیاب ہے۔ قد افلح من تزکا، اللہ نے فرمایا، دوسری جگہ کہا قد افلح من زکاہا، یقیناً کامیاب ہو گئے وہ لوگ جنہوں نے تقویٰ اختیار کیا، پرہیزگاری اختیار کی، اپنے آپ کو پاک اور صاف کر لیا۔ سلف کے اقوال پڑھیں کہ رمضان کے بعد کی زندگی کس طرح گزرنی چاہیے، اور ہماری زندگی کی شروعات رمضان گزر جانے کے بعد کس انداز میں ہو رہی ہے، بڑا فرق ملتا ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جو آدمی رمضان کے بعد نمازوں کی حفاظت کرتا ہے، اللہ کا تقویٰ اختیار کرتا ہے، دین کے مطابق زندگی گزارتا ہے، اس کو جان لینا چاہیے کہ اس کے روزوں کا اجر مل گیا ہے، اس کی رات کو قیام کرنے کا اجر مل گیا ہے، اس کے صدقات و خیرات قبول ہو گئے ہیں، اس کے روزے قبولیت کے درجے کو پہنچ گئے ہیں۔ اور اگر کوئی شخص رمضان کے جانے کے بعد پھر اسی طریقے پر عمل کرتا ہے، اسی راستے پر واپس چلا جاتا ہے جس راستے پر رمضان سے پہلے تھا، تو جان لینا چاہیے کہ اس کے روزوں کا اسے فائدہ نہیں پہنچا، رات کے قیام کا کوئی فائدہ اسے حاصل نہیں ہوا۔ بہت واضح بات ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کی بنیاد پر یہ بات انہوں نے کہی ہے، مسند احمد میں، دارمی میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، فرمایا آپ نے کہ کتنے ہی روزے دار ایسے ہیں، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو بھوک اور پیاس سے محروم تو ہوتے ہیں لیکن اس کا اجر نہیں پاتے، بھوکے بھی رہے پورا مہینہ، پیاسے بھی رہے لیکن ملا کچھ نہیں۔ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے رات کو قیام کیا لیکن ملا کچھ نہیں، بدنصیب ہیں وہ لوگ۔ میرے بھائیوں، ہم اپنا جائزہ لیں، ہماری مسجدیں خالی ہو گئیں، صفے سمٹ گئیں، وہ ذوق وہ شوق جو مسجدوں کی طرف لوگوں کو لا رہا تھا وہ غائب ہو گیا، پنج وقتہ نمازوں کا حال یہ تھا کہ لگتا تھا کہ ہر نماز جمعے کی نماز ہے، حتیٰ کہ فجر میں بھی مسجدیں بھری ہوئی، محلوں میں لوگ مسجد کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اذان کی آواز آتی ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، گھروں سے لوگ نکل رہے ہیں، لگتا ہے کہ ہاں اذان کو لوگ سمجھ رہے ہیں،
اذان کا عملی جواب دیا جا رہا ہے، گلیوں میں بھیڑ نظر آ رہی ہے، جسے دیکھیے مسجد کی طرف بھاگ رہا ہے۔ صبح نماز فجر کے وقت رونق ہے گلیوں میں، مسجد کی طرف جانے والوں سے گلیاں بھری ہوئی ہیں، پر اب دو دن سے گلیاں خالی پڑی ہیں۔ جن مساجد کی صفیں پر ہوتی تھیں، اب ایک صف مکمل نہیں ہو رہی ہے۔ کہاں گیا وہ جوش، کہاں گیا وہ جذبہ، کہاں چلے گئے لوگ؟ کیا اسلام صرف رمضان ہی کے لیے ہے؟ کیا نماز صرف رمضان ہی میں پڑھنا فرض ہے؟ کیا نیکیوں کی طرف سبقت صرف رمضان ہی میں ہے؟ نہیں میرے بھائیوں، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، بہت بڑی کوتاہی ہے۔ اللہ کا دین ہمیشگی چاہتا ہے اعمال صالحہ پر، نیک اعمال پر ہمیشگی کا مطالبہ کرتا ہے۔ آپ تھوڑا عمل کریں لیکن ہمیشہ کریں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دن 100 رکعت نفل نماز پڑھ لیں اور اگلے دن فرض نماز میں بھی غائب ہو جائے۔ اسلام اس روش کو پسند نہیں کرتا۔ آپ 2 رکعت نفل نماز پڑھیں، مستقل پڑھیں، 2 رکعت پڑھیں لیکن مستقل پڑھیں۔ میرے بھائیوں، ہمیں اپنے اوپر رحم کرنا چاہیے، اپنے اوپر ترس کھانا چاہیے کہ ہم اپنی ذات کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، اپنے حق میں ہم کیا کر رہے ہیں، اچھا یا برا، اپنی آخرت کو سدھار رہے ہیں یا خراب کر رہے ہیں۔ یا تو یہ کہہ دیں کہ ہمیں قیامت پر یقین نہیں ہے، ہمیں مر کر دوبارہ اٹھنا ہی نہیں ہے، ہمیں حساب و کتاب دینا ہی نہیں ہے، ہمیں اللہ کے سامنے حاضری دینی ہی نہیں ہے، یہ تو یہ کہہ دیں۔ اور اگر کوئی یہ کہے گا تو وہ تو ویسے ہی اسلام سے باہر ہو جائے گا۔ اگر ہم اسلام کی عمارت میں باقی رہنا چاہتے ہیں، اسلام کے اندر رہنا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کی توحید، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور ایمان کی مبادیات یعنی بنیادی چیزوں پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ انجام دیں، نیک عمل کرتے رہیں، نیکیوں پر چلتے رہیں، برائی کے راستے سے بچتے رہیں۔ اور اس میں ہمیشگی ہونی چاہیے، ہمیشگی، انقطاع نہیں، یہ ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ 5 وقتہ نمازوں کی حاضری اور ایمانداری کے ساتھ زندگی گزارنا، میں نے بہت ساری تفصیل آپ کے سامنے عرض کر دی۔ اگر مختصر جملے میں کہا جائے، ایک جملے میں، تو یہ ہے کہ ایمانداری سے زندگی گزارنا۔ تمام چیزیں اس میں آ گئیں، اور یہی زندگی اللہ کو مطلوب ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یحب المتقین، بلا شبہ اللہ متقیوں سے محبت فرماتا ہے۔ تقوی شعار لوگوں سے اللہ محبت کرتا ہے۔ ھدی للمتقین، اللہ تعالیٰ متقیوں کو ہی ہدایت دیتا ہے، انہیں راستے پر لگاتا ہے، وہ جنت کے راستے پر چلتے ہیں۔ اس لیے ہم تقوی اختیار کریں، متقی بنیں۔ شوال کا یہ مہینہ ہے۔ اب مسلمانوں میں شادیوں کا سلسلہ شروع ہوگا، اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ جس کے یہاں بھی بچہ یا بچی ہے اور وہ بالغ ہو گئے ہیں تو ان کی شادی کریں۔ لیکن ہم مسلمان ہیں، ہم پر کچھ پابندیاں عائد ہوتی ہیں، ہم بے مہار نہیں ہیں، آزاد نہیں ہیں۔
یعنی اس معنی میں کہ ہم اللہ کے قانون کے پابند ہیں، اللہ کے قانون نے جو آزادی ہمیں دی ہے اس سے بڑی آزادی کوئی نہیں. ایسی آزادی اسلام پسند نہیں کرتا جس آزادی کے نتیجے میں اللہ کے قانون کی مخالفت ہو، اللہ کے دین کی مخالفت ہو، اللہ کے دین کی، اللہ کی شریعت کی مخالفت ہو. ایسی آزادی نہیں. دین نے جو ہمیں آزادی دی ہے وہ آزادی ہمارے لیے کافی ہے. شادیوں میں جتنی فضول خرچی آج ہم کر رہے ہیں کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، مجھ سے زیادہ آپ حضرات جانتے ہیں، مجھے تو اتنے مسائل اس کے معلوم بھی نہیں ہیں. ہاں نکاح وغیرہ کے مسائل تو الحمدللہ بتا سکتا ہوں، بقیہ جو معاملات ہوتے ہیں ان کے بارے میں اتنی جانکاری نہیں ہے، لیکن جو دیکھتا ہوں اپنی آنکھوں سے ان کو ضرور جانتا ہوں. کتنا پیسہ مسلمان شادیوں میں برباد کرتے ہیں جو فضول خرچی کے تحت آتا ہے. رمضان ہمیں یہ سکھا کر گیا ہے کہ ہم فضول خرچی سے بچیں اور اپنے پیسے کا صحیح استعمال کریں. میں کہتا ہوں کہ اگر آپ شادیوں میں خرچ ہونے والے پیسے پر کنٹرول کر لیں اور جو پیسہ بچتا ہے اسے نہ دیں کسی کو، اپنے ہی کاروبار میں لگا لیں، اپنے ہی بچوں پر خرچ کر دیں تو بھلا ہوگا، اپنا بھلا ہوگا. کتنا کھانا شادیوں میں ضائع ہو کر پھک کر جاتا، پہلے بھی اس طرف توجہ دلا چکا ہوں، آج بھی گزارش ہے. کتنا کھانا ہزاروں لاکھوں روپے کا برباد ہو رہا ہے، کوئی پرواہ نہیں، کوئی احساس نہیں. کیا ہم نے سوچ لیا ہے کہ کوئی حساب کتاب نہیں ہونا؟ اللہ ایک ایک نعمت کا حساب لے گا. ثم لتسألن عن النعیم، تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، سوال ہوگا. ہم اتنی بے خوف زندگی گزار رہے ہیں کہ لگتا ہے کہ اللہ کا خوف ہی نہیں. ہم پولیس والے سے جتنا ڈرتے ہیں اتنا بھی اللہ سے نہیں ڈرتے، ہم ڈاکٹر سے جتنا ڈرتے ہیں اتنا بھی اللہ سے نہیں ڈرتے. تکلیف ہو گئی، بیماری ہو گئی، ڈاکٹر نے کہا کہ فلاں چیز مت کھانا، فلاں چیز مت کھانا، فلاں چیز مت کھانا، رک جاتے ہم لوگ، نہیں کھاتے، پرہیز چل رہا ہے جی، پرہیز کا کھاتے ہیں. شوگر کی تکلیف ہو گئی، اللہ سب کی حفاظت کرے، چینی بند، میٹھا بند، اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کی مٹھائی لا کر کوئی آپ کے سامنے رکھ دے، بھائی معذرت، نہیں کھا پائیں گے. اللہ نے جن چیزوں کو کھانے پینے سے منع کیا ہے ان کو ہم بلا دریغ کھا رہے ہیں، آرام سے کھا رہے ہیں، ان کا خوب استعمال ہو رہا ہے. اللہ نے جن کاموں سے منع کیا ہم انہیں کر رہے ہیں، اور کتنی شدت سے منع کیا ہے فضول خرچی کو. فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. کس کا بھائی بنایا اللہ نے؟ اس کا بنایا ہے جو اللہ کا دشمن ہے، انسانوں کا دشمن ہے، ہمارا دشمن ہے. بتائیے وہ دشمن جو ہمیشہ سے دشمنی کر رہا ہے اور چاہتا ہے کہ ہم برباد ہو جائیں، جہنم میں چلے جائیں، ہم اپنے عمل کے ذریعے اسی کے دوست بن رہے ہیں، اس کے بھائی بن رہے ہیں. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. تو ابھی رمضان گیا ہے اور اس کے فوراً بعد ہی ہم نے شیطان سے بھائی چارے کا تعلق قائم کر لیا، اتنا بھی اللہ کا لحاظ نہیں کیا جتنا ہم ڈاکٹر کا کرتے ہیں، تھانے دار کا کرتے ہیں، ایم پی ایم ایل اے کا کرتے ہیں، وزیر کا کرتے ہیں.
اتنا بھی لحاظ نہیں کیا تو کیا ہوگا ہمارا؟ وما قدر اللہ حق قدری، اللہ فرماتا ہے تم نے اللہ کی قدر نہیں کی، اللہ کی جو قدر ہونی چاہیے تھی وہ نہیں کی۔ وما قدر اللہ حق قدری، میرے بھائیو اللہ کی شان میں توہین کر کے، اللہ کے قانون سے بغاوت کر کے، اللہ کی شریعت کی خلاف ورزی کر کے ابلیس کا بھائی بن کر کون سی کامیابی نصیب ہوگی؟ سوچنے کی بات ہے۔ اس لیے میرے بھائیو رمضان جو نعمت دے کر گیا ہے تقوی کی، پرہیزگاری کی، اسے ضائع نہ کریں، اسے مضبوطی کے ساتھ سنبھال لے اور اسی کے ساتھ اپنی زندگی کی شروعات کرے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے اور تمام اعمال صالحہ میں اللہ ہمیں ہمیشگی کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔